أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. شروع اللہ تعالیٰ کے بابرکت اور پاک نام سے جو اپنے بندوں پر بہت ہی زیادہ اپنے ہی حبیب پاک کے صدقے ہمیشہ سے ہم سب پر رحمت خاص فرمانے والے ہیں. کشتہ ساز حکیم بابا سیف اللہ کی طرف سے میرے تمام دوستوں کو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی تو دوستو, آج میں آپ کو قوت خاص کے ریلیٹڈ ہمارا ایک, آپ سمجھ لیں کہ کشتوں کا ایک سردار کشتہ ہوتا ہے. اس سے بڑا کشتہ, اس سے بڑا ہمارے پاس بیتھڈ کشتہ جات میں نہیں ہے. اس کو ہم بولتے ہیں کشتہ ڈائمنڈ. ڈائمنڈ ہیرو کو بولتے ہیں, الماس کو بولتے ہیں, کئی نام ہے اس کے. تو یہ ڈائمنڈ جو ہے, یہ اس کا 100% رزلٹ جو ہے یہ ہم دیتے ہیں, خاص طور پر ان لوگوں کے لیے کہ جو کوئی شوگر پیشنٹ ہوتے ہیں. ہزاروں کی تعداد, لاکھوں کی تعداد میں شوگر کے مریض ہیں کہ جو اکثر ہمیں فون کرتے ہیں, اور کئی احباب, کئی دوست ایسے ہیں کہ جو ہمارے زیر علاج ہیں, اور بے شمار ایسے لوگ ہیں کہ جو ہمارے اس علاج سے بالکل ٹھیک ہو گئے. تو بڑے بڑے نسخہ جات ہم نے اس پر آزمائے, لیکن ڈائمنڈ سے بہتر جو ہے شوگر کے لیا کیا علاج جو ہے وہ ڈائمنڈ کے علاوہ کسی میں ہم نے نہیں دیکھا. یہ تھوڑا کاسٹلی ہوتا ہے, مہنگا پڑتا ہے, لیکن اس کا رزلٹ 100% ہوتا ہے. شوگر آپ کی چاہے 400, 450 تک بھی شوگر ہے, تو شوگر کا علاج تو میرے پاس نہیں ہوتا, اچھا علاج نہیں ہے, نہ میں دیتا ہوں. ہاں بتا, شوگر اگر آپ کی 400-500 تک بھی ہے, تو وہاں تک بھی ہمارا ڈائمنڈ کا جو کشتہ ہے وہ آپ کو 100% ایکٹیویٹی دے گا. اگر کوئی ایسا ایشو ہے تو شوگر والے حضرات, ان کے لیے ہمارا خاص یہ نسخہ ہوتا ہے. یعنی باقی مرضیں تو اس کے سامنے بڑی ہیچ ہے, معمولی ہیں, اور سب پہ جو ٹاپ پہ جو مرض آتی ہے, جو ہٹیلی مرض ہے جس کو لوگ کہتے ہیں کہ اس کا علاج نہیں ہے, تو شوگر کے ریلیٹڈ جو قوت باز زیرو ہو جاتی ہے اس کا علاج میں کرتا ہوں. یہ ڈائمنڈ کا کشتہ ہوتا ہے, 2 مہینے کا علاج کرواتا ہوں, الحمدللہ 100% رزلٹ دیتا ہوں. اگر آپ یہ میرے سے منگوانا چاہیں, لینا چاہیں, تو یہی میرے 2 نمبر ہیں جو سامنے اسکرین پر آ رہے ہیں. ایک نمبر ہے 0300-650-8582, اور دوسرا نمبر ہے 0300-100-8582. مجھے فون کال کیجئے, میرے سے مشورہ کیجئے, دوائی میں آپ کو روانہ کر دوں گا. خود میرے پاس آنا چاہیں تو جھنگ شہر کے اندر, یعنی ضلع جھنگ کا میں رہائشی ہوں, ادھر ہی دوا خانہ ہے, کسی اور شہر میں میرا کوئی مطلب نہیں ہے. انہیں الفاظ کے ساتھ اجازت دیجئے بابا جی کو. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.